अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8 और मैं हूं सिद्रा मीर। जिस शाख पर बैठा जाए उसको नहीं काटा जाता। समझने वालों के लिए इस एक जुमले में बहुत वजन है, लेकिन जब वो शाख गिर जाए तो नुकसान तो दरख्त और शाख सवार दोनों का होता है। तब्दीली की गंगा उल्टी बह रही है, या यूं कह लीजिए कि उल्टी गिनती शुरू हो गई है। अब या तो काम करना होगा या अपना बंदोबस्त करना होगा। हुकूमती इत्तेहादी पहले से खफा हैं, ऐसे में अंदरूनी मामलात खुलते हैं और उन तमाम बातों की नफी करते हैं जिनकी बुनियाद पर ये हुकूमत बनी थी। सीनियर्स गए, गैर सियासी लोगों ने जगह संभाली, कमजोर को ओहदा दिया गया ताकि डिक्टेशन दी जा सके, यानी कि ताकत और इख्तियारात का सरचश्मा सिर्फ आप हैं। लेकिन हुकूमत करने का आइडिया अब हुकूमत के लोगों को ही एग्जीक्यूट होता दिखाई नहीं दे रहा। नए लोग बासलाहियत नहीं, जिसका बराह रास्त नुकसान कप्तान होगा। और नीज तब्दीली ना आने की वजह खुद तब्दीली ही है, और खुदा ना खास्ता कोई बड़ी नाखुशगवार तब्दीली आ गई तो अब तो रेस्क्यू करने के लिए खान साहब के करीब तरीन या यूं कह ले कि दिफाई हथियार भी नहीं है, और कप्तान की टीम आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। अब ऐसे में तब्दीली की बेल मुंढे चढ़ेगी कैसे, ये सवाल उठने लगे हैं। सियासी खेल तो नाजरीन चलता रहेगा, लेकिन जो खूनी खेल चल रहा है उसको अब रोकना होगा। सोशल मीडिया ऐप्स बच्चों और नौजवानों को मौत के मुंह में धकेल रही हैं। वालिदैन और मुतल्लिका इदारों को ऐसे में क्या करना चाहिए? डिजिटल वर्ल्ड के रुझान के पॉजिटिव और नेगेटिव पहलू क्या हो सकते हैं? आज के शो में इस पर डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज देखिए। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का वॉइस ऑफ अमेरिका को तहलका खेज इंटरव्यू। वफाकी काबीना में भी गूंज। असद उमर ने मामला इमरान खान के सामने उठा दिया। वजीर आजम बरहम कहा, फवाद चौधरी आपकी गुफ्तगू गैर जिम्मेदाराना है और बेवक्त होती है। खबर बनाने के लिए आप ऐसी बातें करते हैं। जिम्मेदार जगह पर बैठकर गैर जिम्मेदाराना बात की इजाजत नहीं दूंगा। आइंदा मुहतात रहने की हिदायत। सऊदी हुकूमत का इस बार महदूद पैमाने पर हज का ऐलान। सऊदी अरब में मौजूद मुख्तलिफ ममालिक के शहरी शिरकत कर सकेंगे। दूसरे ममालिक से आज़मीन के दाखिले पर पाबंदी। वजीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी को आगाह कर दिया गया। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अपनी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में पोल पट्टियां खोल दी हैं कि पीटीआई में किसकी किससे नहीं बनती और किसने किसकी छुट्टी कराई है। अपने इंटरव्यू में फवाद चौधरी ने इंकशाफ किया है कि पहले जहांगीर तरीन ने असद उमर को निकलवाया और फिर असद उमर ने जहांगीर तरीन की छुट्टी करा दी। फवाद चौधरी ने कहा कि पार्टियों में ग्रुपिंग चलती है, लड़ाइयां होती हैं, लेकिन जिस शाख पर बैठा जाए उसको नहीं काटते। 3-4 बड़े लीडर्स की अंदरूनी लड़ाइयों ने पार्टी को बहुत नुकसान पहुंचाया है। लेकिन ये पहली बार नहीं है जब फवाद चौधरी ने अपनों पर तीर बरसाए हैं। कप्तान के वसीम अकरम प्लस को तो वो पहचानते तक ना थे, और हुकूमती फैसलों पर भी वो अक्सर सवाल उठाते रहे थे। जब आप कहते हैं हम गवर्नेंस से मुतमईन नहीं हैं, तो दरअसल आप चीफ मिनिस्टर से बिल्कुल गुजार साहब को जानता नहीं हूँ मैं, तो ज़्यादातर पीटीआई में लोग जानते नहीं हैं। हमारी बड़ी सियासी कमज़ोरियाँ रही हैं फैसलों में। जो एक डिसीजन मेकिंग है उसमें यकीनी तौर के ऊपर बेहतरी लाने की ज़रूरत है। कई इंपॉर्टेंट फैसले हो जाते हैं, उनका पता नहीं चलता। एक नॉन इलेक्टेड लोगों की और इलेक्टेड लोगों की भी एक जंग जो है वो है। और सिर्फ यही नहीं, फवाद चौधरी का ये भी कहना है कि जब पीटीआई की हुकूमत बनी तो जहांगीर तरीन, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी के इख्तलाफात इतने बढ़े कि पॉलिटिकल क्लास सारे खेल से ही बाहर हो गई। पीटीआई हुकूमत बनने से पहले पार्टी के 2 बड़े और रिवायती हरीफ इख्तलाफात की खबरों की तरदीद करते रहे। आपके राइट लेफ्ट खड़े हो के आपको बता सकते हैं, तरह है यूं तो यार हम दोनों इकट्ठे हैं, 100% इकट्ठे हैं, और बाकी भी तमाम लीडरशिप इकट्ठे हैं। इख्तलाफ दिखाई दे रहा है आपको? कितना दिखाई दे रहा है आप बताएं? जितना है दिखाई दे रहा है उतना कम कर देते हैं। ये मनाजिर इलेक्शन के बिल्कुल मुख्तलिफ हैं कि इलेक्शन के बाद जो कुछ हुआ और इमरान खान के लेफ्ट और राइट हैंड एक दूसरे के खिलाफ किस तरह से दस्तों गिरेबा हो गए, इन मनाजिर में हमने देखा है। और मनाजिर जो अभी आपने देखे हैं, इसके बाद क्या मनाजिर थे वो आपको दिखाते हैं।
अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर कहता हूँ, मेरी कोई उनसे जंग नहीं है, मेरा उनसे कोई झगड़ा नहीं है। ताकत का कंपटीशन हो सकता है ना, जो बंदा खेल में ही नहीं है, जो बंदा इलेक्शन ही नहीं लड़ सकता, जिसका खेल में कोई जिक्र नहीं है, मैं उसे झगड़ा लगाऊं, मैं पागल हूँ? जवाब भी दे दूंगा, जवाब देने के काबिल कोई नहीं है, कोई ना ओझे की जरूरत है। मैं काम कर रहा हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। मैं इस बारे में कोई मजीद बात नहीं करना चाहता, ये गैर मुनासिब बात है। आपस में लड़ाइयाँ बंदर आम पे नहीं होनी चाहिए। मेरा तो उसे झगड़ा बनता ही नहीं है मेरे भाई, ही इज नॉट इन द गेम। जो बंदा गेम में नहीं है, मैं झगड़ा करके पागल हूँ करूंगा झगड़ा उससे? आप सियासी सेहत रखने वाले लोग हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, करने के लिए बहुत सारी बातें, लेकिन फवाद चौधरी के इंकशाफात से शुरू करते हैं। वो ये कहते हैं कि हुकूमत बनने के बाद जहांगीर तरीन ने असद उमर और शाह महमूद कुरैशी की जो आपसी रस्साकशी थी, इसकी वजह से गैर सियासी अनासिर पार्टी में आकर मजबूत हो गए, जो कि बासलाहियत भी नहीं है। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा है कि कमजोर को ओहदे दिए गए जो कि आराम से डिक्टेशन ले लें। ये थी तब्दीली की डेफिनेशन जो फवाद चौधरी साहब ने बताई है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी फैसल जावेद साहब, आवाज पहुंच पा रही है आप तक? जी मुझे आ रही है आवाज। मेरी आवाज आपको आ रही है? जी फैसल साहब, सवाल दोहरा दूं मैं आपसे? जी सवाल मैंने सुन लिया आपका। आपको आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है। जी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। देखिए, फवाद चौधरी साहब ने जब ये बात की तो उन्होंने खुद ही कह दिया कि ये फैक्ट बेस्ड नहीं है। उन्होंने कहा ये मेरा तज्जिया है, एनालिसिस है, और हो सकता है मैं गलत हूँ। तो ये तो उन्होंने खुद आगाज में ही कह दिया, जिसकी ज़्यादा वजह ये है कि वो गलत हैं और ये उनका अपना ही तज्जिया है, ऐसी कोई बात नहीं है। इमरान खान के नज़रिए पे लोगों ने वोट दिया, सबको, एक एक हमारे कैंडिडेट को लोगों ने वोट दिया कि वो इमरान खान के नज़रिए पे, इमरान खान की वजह से वोट दिया, पीटीआई की वजह से, पीटीआई की आइडियोलॉजी की वजह से वोट दिया। अब इमरान खान की क़यादत में सब मुत्तहद हैं, सारे मुत्तहद हैं और वो काम कर रहे हैं। क्या काम कर रहे हैं? वो काम जो 30 साल में नहीं हो सका, 2 साल भी नहीं हुआ हमारी हुकूमत को, और वो हम कर रहे हैं। और हमारा मुकाबला किया जाता है 30 साल के माजी के उन हुक्मरानों के साथ जो बार बार इक़्तिदार में आए, और क्या हुआ? लेकिन फैसल जावेद साहब, वो आप ही के पार्टी के सीनियर लोगों से कंपैरिजन कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अब तो नहज यहाँ तक पहुंच चुकी है, वजीर आजम ने गालिबन 5.5 या 6 माह का वक्त दे दिया वुज़रा को अपनी परफॉर्मेंस ठीक करने के लिए। है खूब से है जुस्तजू के खूब से खूब तर कहाँ, अब देखिए जाके ठहरती है नजर कहाँ। परफॉर्मेंस एवेल्युएशन तो होती रहती है, किसी भी कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन को भी आप ले लें, आप अपने चैनल को भी ले लें, आप वक्त के साथ साथ एवेल्युएट करते हैं परफॉर्मेंस को और बेहतरी की तरफ जाते हैं, बेहतरी की तरफ गामजन होते हैं। यही एक जिंदगी का असूल है कि आप बेहतर से बेहतर चीजों को करते हैं, एवेल्युएट होती रहती हैं चीजें। लेकिन मैं जो कहने की कोशिश कर रहा था कि अभी 2 साल भी नहीं हुए कि माजी के हुक्मरान जो करते रहे, अपनी बाय प्रॉपर्टीज बनाते रहे, कौम को लूटते रहे, बरसरे इक़्तिदार आकर उनकी ओमनियां ऊपर जाती रही, उनकी टीटियां ऊपर जाती रही, कौम का बुरा हाल हुआ। ये वो वाहिद लीडर है इमरान खान। फैसल साहब, ये तमाम बातें एक तरफ, ये तमाम बातें एक तरफ, यहाँ तक फवाद चौधरी ने ये कहा कि वुज़रा की कारकर्दगी इस नहज पर आई है कि उनको अल्टीमेटम दिया गया, और जब उनसे ये सवाल किया गया कि इसके बाद भी अगर बेहतरी ना हुई तो क्या फिर होगा, फिर उन्होंने पार्लिमानी निजाम पर सवाल भी उठा दिया कि आइंदा किसी वजीर से ना कोई मशवरा होगा, ना उसको कोई ओहदा दिया जाएगा, ना उससे किसी चीज पर मुशावरत होगी। ये भी बात एक तरफ, लेकिन आप ये बताइए कि जिस कारकर्दगी की आप बात कर रहे हैं, जिस कारकर्दगी की विफाकी कबीना में बैठ के फवाद चौधरी बात कर रहे हैं, वो मुख्तलिफ तो नहीं, एक ही जमात की है ना? आप तो खुद कहते हैं कि ये उनका अपना एनालिसिस है, वो गलत हो सकते हैं, तो मेरा ये अपना एनालिसिस है और मैं तो फैक्ट बेस्ड बात कर रहा हूँ कि क्या माजी की हुकूमतों में इस तरह हुआ कभी कि आम आदमी का एहसास किया गया हो, आम आदमी के लिए कुछ किया गया हो? ये वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी हर चीज़ आम आदमी के लिए कर रहे हैं, अपनी ज़ात के लिए नहीं कर रहे हैं। अपने उन्होंने खर्चे बचाए, अपने घर में रहते हैं, खर्चा भी सारा खुद उठाते हैं, कौमी ख़जाने पे बोझ नहीं बनते माजी के हुक्मरानों की तरह कि अपने बैनुल अक़वामी दौरों पे कौम के पैसे लगाने, कैंप ऑफिसेज रखने, अरबों रुपए सिक्योरिटी अपनी ज़ाती सिक्योरिटी पे लगा देने, कौम का पैसा ना, लंदन में फ्लैट्स बना देने, सरे महल बना देने, कौम के पैसे पे ना।
تو یہ عمران خان کا طرز حکومت واقعی مختلف ہے. یہ فیصل جاوید صاحب پوائنٹ از کہ وزیر اعظم کی پرفارمنس پر سوال نہیں ہو رہا، سوال یہ ہو رہا ہے کہ یہ جو آپس میں وزیر اور مشیر اس وقت گتھم گتھا ہیں، یہ ایک لیڈر ایک کپتان کیسی سیاسی تربیت کر رہے ہیں اپنے سینئر کھلاڑیوں کی؟ دیکھیے میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ فواد نے کہا کہ ان کا تجزیہ ہے اور تجزیہ غلط ہو سکتا ہے، لیکن فواد صاحب چاہیے کہ پبلک میں جانا بہتر ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل ڈیفرنسز ہیں یا کچھ چیزیں اختلافات ہیں، کنسرنز ہیں. اچھا یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا تجزیہ ہو سکتا ہے یا ان کا طنز ہو سکتا ہے، لیکن وہ یہ تک کہہ رہے ہیں کہ فیصلے ہو جاتے ہیں، کانو کان خبر تک نہیں ہوتی. کیا ایسا بھی ہے؟ جی فواد کا تجزیہ ہے نا، اور انہوں نے کیا وہ غلط ہو سکتے ہیں اس میں. تو باقی تو میں کہہ رہا ہوں کتنے زیادہ، اور اچھا فیصل پرائم منسٹر عمران خان جتنے ایکسیسبل ہیں. ٹھیک ہے، اس پر بھی کامنٹ کیجیے. آپ کہہ رہے ہیں یہ ان کا تجزیہ، ان کا ایک اپنی رائے ہو سکتی ہے. جو کلیش انہوں نے بتایا جہانگیر ترین، اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کا، جو ایک وجہ بنی، اس تنازع کی جڑ بنی، کیا وہ بھی ان کا ایک اپنا تجزیہ ہو سکتا ہے یا ایک انکشاف یا ایک خبر ہو سکتی ہے؟ فیصل جاوید صاحب میں آپ کی جانب پھر سے آتی ہوں، آپ کی آواز غالباً نہیں آ پا رہی ہے. نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم اشرف، پہلے بھی آپ نے بہت بار فواد چودھری صاحب کا انٹرویو کیا، ماضی میں بھی وہ ایسے بیانات دیتے رہے، لیکن پہلے پنجاب کی پرفارمنس پر بیان دیتے تھے، اب تو ڈائریکٹ انہوں نے وفاق کی جانب اشارہ کر دیا، بلکہ کھلے عام اتنی ساری باتیں کر دی. جی سدرا، بیسیکلی جو انہوں نے پہلا انٹرویو سما کو جو میرے ساتھ ہوا وہ 1 سال تقریباً ایگزیکٹلی جون 2019 میں انہوں نے کیا تھا. اس میں تو صوبے کے نہیں بلکہ اسی طرح کی باتیں انہوں نے کہی تھیں، اور یہ کلیئر کہا تھا کہ اس وقت سرد جنگ ہو رہی ہے الیکٹڈ اور نان الیکٹڈ لوگوں کی، اور بہت سے بڑے فیصلے ہو جاتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا. اور اس وقت جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں وہ زیادہ آگے ہیں اور وہ پرائم منسٹر کے قریب ہیں، اور پرائم منسٹر کو یہ سمجھنا ہے کہ ساری طاقت جو ہے وہ الیکٹڈوں کی ہے، انہیں الیکٹڈ لوگوں کی طرف ہی آنا ہے کیونکہ اصل طاقت الیکٹڈ لوگ ہیں. یہی وہ باتیں ہیں. اسی طرح سے ملتی جلتی انہوں نے اب جو سیناریو ہے اس پر بھی وہی بات کی ہے اور کہا ہے کہ اب جو غیر سیاسی لوگ ہیں وہ آ رہے ہیں، کیونکہ سیاسی لوگوں کی آپس میں جو چپکلش تھی، یہ باتیں انہوں نے اس وقت بھی کہیں کہ سرد جنگ چل رہی ہے اور غیر سیاسی لوگ آگے. اس پر بھی کافی شور مچا تھا، بہت زیادہ وہ معاملہ اٹھا تھا، لیکن وہ ابھی پہلی دفعہ تھا تو تھوڑی سی دب کی بات. پھر دوسری دفعہ انہوں نے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا کہا تقریباً ستمبر 2019 میں سما سے ہی بات کرتے ہوئے. اس میں انہوں نے کہا کہ بزدار صاحب کو تو کوئی جانتا نہیں تھا، میں خود نہیں جانتا، اور جو کارکردگی ہے صوبوں کی وہ اصل کارکردگی ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہمارے اوپر پریشر وفاق میں آ رہا ہے، پرائم منسٹر پر آ رہا ہے، کیونکہ صوبے کارکردگی نہیں دکھا رہے. اس طرح کی باتیں، یعنی یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، وہ فواد چودھری صاحب پہلے بھی کر چکے ہیں. ہم یہی کہیں گے کہ وہ جو پہلے انہوں نے باتیں کی تھی اس میں تو ڈائریکٹلی کوئی انہوں نے نہیں کہا تھا کہ میرا خیال ہے، میرا تجزیہ ہے. اس وقت انہوں نے 2 ٹوک سیدھی بات کہی تھی. اب وہ اگر یہ اس میں تھوڑا سا وہ کہہ رہے ہیں، جیسے فیصل جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کا تجزیہ ہے، لیکن یہ باتیں وہ پہلے بھی ایسی باتیں کر چکے ہیں. لیکن یہ تجزیہ بھی ان کا پارٹی کے اندر رہ کر، کابینہ کے اندر رہ کر، ان کی اپنی آبزرویشن ہے جو وہ اپنی ہی پارٹی کے بارے میں دے رہے ہیں. خالد عظیم صاحب، یہ جو انکشافات ہیں یہ ناکامیوں کا اعتراف ہیں کیا؟ اور جب ٹیم کنٹرول میں نہ رہے تو پھر اس صورت میں ناکامی کس کی ہوتی ہے؟ لیکن یہ بڑی امبیرسنگ پوزیشن انہوں نے اپنے لیڈر عمران خان اور اپنی پارٹی کے لیے پیدا کر دی. فیصل جاوید صاحب ہنرمند آدمی ہیں، وہ بڑے سلیقے سے اس کو ڈائیورٹ کرنے کی اور تجزیہ قرار دینے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن فیکٹ یہ ہے کہ انہوں نے اس جانب جو ان کے اندر تحفظات ہے اس کا انہوں نے کھلے عام اظہار کیا. میں فیصل صاحب کی اس بات سے تو اتفاق کرتا ہوں کہ یہ معاملات جو ہیں یہ پارٹی کے فورم پہ اٹھائے جانے چاہیے. ان کو کسی طور پہ بھی میڈیا کے ذریعے یا کسی اور پبلک گیدرنگ میں ان کو نہیں اٹھایا جانا چاہیے. اور فواد چودھری جو ہیں ان کو وزیر ہونے کی حیثیت سے نہیں بلکہ پی ٹی آئی کے ایک اہم لیڈر ہونے کی وجہ سے ان کی اب جو بات ہے اس کو لوگ بہت وزن دیتے ہیں، اور اس کو تجزیے کے طور پہ لینے کے لیے لوگ تیار نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حقائق ہیں جن کو اس وقت فواد چودھری بیان کر رہے ہیں.
اور اگر آپ دیکھیں تو فیاض الحسن چوہدری صاحب نے تھوڑی دیر پہلے سما پہ گفتگو کرتے ہوئے جس انداز میں اس کا رد عمل دیا ہے اس سے لگ رہا ہے کہ ان کی باتیں جو ہیں ان کو سیریس لیا جا رہا ہے. ہماری اطلاع تو یہ ہے کہ آج پرائم منسٹر جو ہے انہوں نے بھی ان کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ کی بات جو ہے وہ بے موقع ہوتی ہے اور غیر ضروری ہوتی ہے اور پارٹی کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے. ایک طرح سے وہ انہوں نے ان کو وارن کیا ہے اور وارننگ اس وقت دی جاتی ہے جب کوئی کسی کی بات کو سیریس لیا جاتا ہے. اور یہ بات تو بالکل طے شدہ ہے کہ بیشتر جو امپورٹنٹ پورٹ فولیوز ہیں اس پہ اس وقت ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو بہرحال الیکٹڈ نہیں ہیں. ضرورت ہوتی ہے حکومتوں کی اور ہر حکومت میں ان الیکٹڈ لوگ جو ہیں ان کو اپنے مشیر کے طور پہ معاون خصوصی کے طور پہ اپنی ٹیم میں شامل کیا ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ریشو چونکہ تھوڑا زیادہ ہے اور خاص طور پہ جو امپارٹنٹ وزارتیں ہیں ان کے حوالے سے وہ ریشو زیادہ ہے جس کے باعث اور یہ وجہ اختلاف کیا خالد عظیم صاحب. اور جیسے بیانات اب پی ٹی آئی کے کھلاڑی ہی ایک دوسرے کے خلاف دے رہے ہیں وہ ایسا لگ رہا ہے کہ اپوزیشن کوئی بیان اپنی حکومت کے خلاف دے رہی ہے اور لیکن یہ اپوزیشن نہیں اپنے ہی وزیر ہیں. تو اپوزیشن کا پوائنٹ آف ویو بھی شامل کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. رانا صاحب فواد چودھری کا بیان آپ نے سنا. آپ تو بڑی خبر رکھتے ہیں حکومتی وزراء کی. وہ کہتے ہیں کہ حکومت کے پاس کارکردگی دکھانے کے لیے صرف 6 ماہ ہیں. کیا کہیں گے آپ, ایسا ہی ہے کیا؟ جی میرے خیال میں تو وہ 6 مہینے کا ٹائم بھی ان کے پاس نہیں ہے اور یہ پوری طرح سے جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. اور آپ ان سے یہ توقع کرنا کہ یہ جو باتیں کرتے رہے ہیں الیکشن سے پہلے ان میں سے کسی بات کے اوپر بھی جو ہے یہ تھوڑا پورا اتر سکیں گے, یہ بالکل دیوانگی ہوگی. کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے وعدے ایسے کیے, باتیں ایسی کی کہ جو بالکل جھوٹ سے مبنی, یعنی ایسے ہو ہی نہیں سکتا, ممکن ہی نہیں ہے جو انہوں نے کہا کہ جی ہم یہ بھی کر دیں گے یہ بھی کر دیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ کوئی ایک ٹیم نہیں ہے, کوئی ایک پارٹی نہیں ہے, یہ عام لوگ جو ہیں وہ کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے جو ہے وہ بات کی جو ہے وہ چیز جو ہے وہ کٹی ہوئی بھی ہے. اس لیے ان کے اندر کوئی کوہیژن نہیں ہے, کوئی ان کے اندر ٹیم ورک نہیں ہے, کوئی ان کے اندر انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, کوئی ان کے اندر نظریاتی جو ہے وہ ہم آہنگی نہیں ہے. تو اس لیے یہ ان کا جو ہے یہ صورتحال اب باہر آ گئی ہے. پہلے سے ہی ایسی, پہلے دن سے یہی صورتحال ہے. اور ہم یہ کہتے رہے اس سے پہلے فواد چودھری صاحب کے انٹرویو سے پہلے جو انٹرویو دیا تھا جہانگیر ترین صاحب نے, اس سے بھی یہ ساری چیز بالکل یہاں کی کہ جو ان کا اندر کا حال ہے. اور آج جو کیبنٹ میٹنگ کے اندر ہوا ہے اس کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ باہر لوگوں کو پتا ہے, ایک ایک لفظ. تو کس نے بتایا؟ انہی لوگوں نے بتایا نا, میڈیا کو بھی, باقی اپنے پولیس کو بھی. اچھا رانا صاحب, جہانگیر ترین صاحب کی لنڈن میں موجودگی کے حوالے سے بھی قیاس آرائیاں سامنے آ رہی ہیں کہ ان کی میاں صاحب سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے. کیا کوئی بیک ڈور رابطہ ہو رہا ہے, ایسا کوئی سلسلہ ہے؟ دیکھیں اس پہ یعنی یہ کہنا اندازے کی بنیاد کے اوپر اور اسسمنٹ کی بنیاد کے اوپر کہ جی فلاں صاحب سے ملنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو یہ تو کسی آدمی کی جو ہے وہ اس کو ڈس ریسپیکٹ کرنے کے مترادف ہے. میرے علم میں نہیں ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے کوئی ایسی کوشش کی ہے اور نہ ہی میاں نواز شریف صاحب نے جہانگیر ترین صاحب سے ملنے کی کوئی کسی خواہش کا اظہار کیا ہے. وہ لیکن یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ آپس میں مل نہیں سکتے یا ان کا کوئی رابطہ ہو نہیں سکتا, ہو سکتا ہے. لیکن اگر رابطہ ہوگا تو وہ بالکل سب کے سامنے ہوگا. اس میں کوئی ایسی کوئی خفیہ چوری چھپے ملنے والی بات نہیں ہے. سیاستدان آپس میں ملتے ہیں اور مخالف جماعتوں کو بھی ملتے ہیں. وہ یہ کوئی ایسی عیب والی بات نہیں ہے. اگر کوئی ایسا رابطہ ہوا یا ان کی ملاقات ہوئی تو وہ سب کے سامنے ہوگی. رانا ثناء اللہ صاحب آپ نے وقت دیا, بہت شکریہ. فیصل جاوید صاحب ایک جو باتیں سن رہے تھے رانا صاحب کی ان کے بھی کامنٹ کیجیے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک نظریاتی جماعت نہیں ہے, نظریاتی ہم آہنگی ان میں نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ اپوزیشن بڑی دیر سے یہ بات کرتی آئی ہے کہ پی ٹی آئی کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے, پی ٹی آئی اپنی دشمن خود ہے, پی ٹی آئی کو نقصان خود پی ٹی آئی سے ہے. پہلی بات تو پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جس کو نظریے پہ ووٹ پڑا ہے. ان کا تو نہ قبلہ نہ کعبہ, کبھی ایک طرف کبھی دوسری طرف, کبھی ادھر پلٹا کھاتے ہیں کبھی ادھر پلٹا کھاتے ہیں. ان کا نظریہ صرف ایک ہی ہے, کرپشن کرو. ہاں وہ نظریہ ہمارا نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے وہ نہیں ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہ کرپشن ہے یہاں, نہ منی لانڈرنگ ہے یہاں, نہ بیرون ملک جزادے ہیں یہاں, نہ اومنیاں ہیں یہاں, نہ ٹیٹیاں ہیں یہاں. یہ چیزیں یہاں نہیں ہیں. اور یہی نظریہ ہے, یہی قوم دیکھتے ہیں ان کا نظریہ دونوں پارٹیوں کا
نظریہ باہر سارے محل میں پڑا ہوا ہے، نظریہ جا کے دیکھ لیں، ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں نظریہ پڑا ہوا ہے، جا کے دیکھ لیں. قوم کی جو حالت کی انہوں نے غربت میں لے کے قوم کو، نظریہ دیکھ لیں. عمران خان تو عام آدمی کی بات کرتے ہیں، عام آدمی کے لیے کام کرتے ہیں، اپنی ہر چیز میں عام آدمی فوکس ہوتا ہے. عام آپ گاؤں دیہاتوں میں جا کے پوچھیں کون ہے لیڈر. آج جتنے سرویز ہو رہے ہیں پبلک میں، گاؤں دیہاتوں میں غریب لوگوں سے پوچھیں کون ہے ان کا پرسان حال، کون ان کی بات کرتا ہے، ان کے لیے کام کرتا ہے. 2 سال کا موازنہ 30 سال کے لٹیرے چوروں کے ساتھ بالکل ہو ہی نہیں سکتا. لیکن فیصل جاوید صاحب اس بات کو تو آپ بھی مانتے ہیں نا کہ ایک لیڈر اس کو کام کرنے کے لیے، اس کو کارکردگی بہتر بنانے کے لیے، ایک کامیاب حکومت بنانے کے لیے ایک پوری ٹیم کی ضرورت ہوتی ہے. اب تو سوالات ٹیم پر اٹھ رہے ہیں اور ٹیم کے لوگ ہی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ یہ ایک معمول کی حکومت ہے، کوئی منفرد کام نہیں ہو رہا. ایک تو ہم نا میڈیا پہ ظاہر گفتگو کرنے کے لیے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی رائے آتی ہے، ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ فیکٹ پہ مبنی ہو اور ادھر ہی ڈسکشن چلی جائے. جب آپ فیکٹ دیکھتے ہیں نا تو آپ فیکٹ یہ دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئے، اس کو آپ کمپیئر کرتے ہیں ان چوروں اور لٹوروں کے 30 سالوں کے ساتھ، تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ عمران خان اور ان کی قیادت کے اندر ایک پوری ٹیم ایسا کر رہی ہے جیسا پہلے نہیں ہوا. سٹیٹس کو توڑ رہی ہے. عمران خان سٹیٹس کو توڑ رہے ہیں. سٹیٹس کو کا مطلب یہ کہ جیسے چل رہا تھا سسٹم، کیسے چل رہا تھا، آؤ اقتدار میں آؤ اور سترہ کریکٹ می، اگر میں غلط ہوں آپ مجھے کریکٹ کر دیں، آپ کہیں میں جھوٹ بول رہا ہوں، کہ آؤ پاور میں آؤ، قوم کو لوٹو، باہر جدادیں بناؤ، منی لانڈرنگ کرو، پیسہ اپنے آپ کو بہتر کرو، اپنے آپ کو بہتر کرو، اپنے خاندان کو. کرپشن کہانی وہ پوائنٹ آف ویو ایک طرف، لیکن اگر یہی جماعت اگر برسر اقتدار ہوتی اور اس پارٹی کی ایسی باتیں اسی کے وزراء آ کر سامنے کرتے تو آپ لوگ استعفے سے نیچے بات نہ کرتے. خیر، فیاض الحسن چوہان نے آج یہ کہا کہ فواد چودھری صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں یا آپ اگری کرتے ہیں اس سے؟ دیکھیے، فواد چودھری صاحب کو احتیاط کرنی چاہیے کہ وہ جو کور کمیٹی کا فورم ہے یا پارٹی کے اندر ہیں وہاں اپنے کنسرن ضرور اٹھائیں، لیکن پبلکلی جو ہے وہ اس طرح کی بات نہ کریں. پبلکلی ہمیں اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے، اور یہ ہمارا نظم و ضبط ہے. اور دوسری چیز یہ ہے، میں ایک بار دہراتا چلوں کہ سب ہمارے جتنے بھی الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ عمران خان کے ووٹ پر آئے ہیں، وہ پی ٹی آئی کے نظریے پہ، عمران خان کے نظریے پر آئے ہیں، وہ اپنے ووٹ بینک سے نہیں آئے ہیں. یہ چیز ہمیں سمجھنی ہوگی. ہم تو پورے پاکستان پھرے ہیں نا، ہم نے تو عمران خان صاحب کے ساتھ پورے پاکستان میں کیمپین کی ہے نا، 2013 کی بھی 2018 کی بھی. ہم نے دیکھا ہے پبلک کے عمران خان کے پیچھے نکلی ہے. اچھا، عمران خان صاحب نے جتنا غصہ اور جتنی برہمی کا اظہار کیا فواد چودھری کے اس انٹرویو پر، کیا کوئی خمیازہ بھگتنا پڑے گا فواد چودھری صاحب کو؟ اس کا کوئی نقصان ہوگا اس کا؟ پتہ نہیں جی، اللہ بہتر جانتا ہے، مجھے نہیں پتا، میں کیا پریڈکشن کروں. میں کبھی بھی کسی چیز کے اوپر پریڈکشن نہیں کرتا، لیکن حالات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ایک یونٹی ہے، متحد ہیں، لوز بالیں نہ کرائیں. اور کچھ ہمارے وزراء جو ہیں ان کو لوز بالیں نہیں کرانی چاہیے، پارٹی کے اندر کنسرنز کو ریز کرنا چاہیے، آگے سے جا کے بہتری ہونی چاہیے، آئندہ سے احتیاط کرنی چاہیے. انشاءاللہ چیزیں بہتر ہیں اور عمران خان کی لیڈرشپ میں اور یہ آپ ممکنہ طور پر فواد چودھری کے لیے کہہ رہے ہیں. سینیٹر فیصل جاوید صاحب، آپ نے وقت دیا. رانا ثناء اللہ صاحب، نعیم اشرف بٹ اور خالد عظیم صاحب، آپ کا شکریہ. ناظرین، ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد ایک اور اہم معاملہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ویلکم بیک. ناظرین، سعودی حکومت نے حج سے متعلق بڑا اعلان کر دیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس سال محدود حج ہوگا. صرف سعودی عرب میں مقیم افراد ہی حج کی سعادت حاصل کر پائیں گے. سعودی عرب میں قیام پذیر دوسرے ملکوں کے شہری بھی حج کر سکیں گے. حج کے دوران بھی حفاظتی اقدامات کو یقینی بنایا جائے گا. بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ فیصلہ اس بنیاد پر کیا گیا ہے کہ کورونا سے بچاؤ کے تقاضے پورے کیے جائیں اور عازمین حج کی سلامتی کو یقینی بنایا جائے، اسلامی شریعت کے مقاصد پورے کیے جا سکیں. اور پاکستانی معیشت کے لیے یہ انتہائی ایسے میں تشویشناک خبر ہے، کیونکہ اس سال حج آپریشن نہ ہونے سے پی آئی اے کو 12 ارب روپے تک کا بزنس نہیں ہو سکے گا، جبکہ ٹریول ایجنسیز کے 70% لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں.
बात करने के लिए इस पर समा के नुमाइंदे अशरफ खान और जबकि चेयरमैन ट्रैवल एजेंट्स एसोसिएशन नईम शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद है। अशरफ, सबसे पहले आप ये डिटेल दीजिएगा कि कितना नुकसान होगा ट्रैवल एजेंसीज को और पीआईए कितना बिजनेस नहीं कर पाएगी इस साल? जी, अगर देखा जाए इस साल सऊदी अरब की जानिब से जो कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए अहम फैसला हुआ है, जिसे जो मुख्तलिफ ममालिक से जो जाज कराम हज के लिए जाते थे उन पर पाबंदी आयद कर दी है, जिसके बाद अगर देखा जाए पिछले साल पीआईए ने 87,000 जाज कराम को सख्ती सहूलत फराहम की थी, जिससे पीआईए को तकरीबन 10 से 11 अरब रुपए का बिजनेस हुआ था। इसके बाद ही तर्जुमान से ये भी कंफर्म किया कि इस साल क्या अपडेट थी, तो ये बताया कि इस साल जो हज पे जो है 15% इजाफी कोटा मिलना था पीआईए को, जिससे तकरीबन 1 लाख मुसाफिर को सफरी सहूलत उस जाज कराम को देना थी, जिससे तकरीबन पीआईए को 12 अरब रुपए से जायद का जो है बिजनेस नहीं हो सकेगा। यानी कि इस साल जो है पीआईए को जो है 12 अरब रुपए का नुकसान उठाना पड़ेगा। साथ में अगर हम देखें ट्रैवल एजेंट एसोसिएशन का जो सामान्य उनसे अपडेट भी ली थी, जो कोरोना वबा की वजह से उनके तकरीबन जो है कारोबार ना हुआ था और 3 माह से इनका जो ट्रैवल की जो इंटरनेशनल फ्लाइट बंद थी, उसके असरात ये हुए कि 70% से ज्यादा जो मुलाजमीन को फारिग कर दिया गया। उन्होंने ये भी कहा कि स्टेट बैंक की जानिब जो स्कीम दी गई थी उसमें भी उनको कोई कर्जा जो है तनख्वाहों के लिए नहीं मिला, तो एक कंसर्न है। और साथ में ये कहा है जो ये कारोबार नहीं हुआ है उससे भी उनको शदीद माली नुकसान हुआ है। सही। अशरफ, आप हमारे साथ ही रहिए। नईम शरीफ साहब भी हमारे साथ हैं। नईम साहब, रमज़ान, उम्रा, समर वेकेशंस, उसके बाद हज, ये सब कुछ लॉकडाउन की नज़र हो गया। हमें पहले ये बताइएगा कि टोटल कितना नुकसान है ये? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस के लिए बुलाया। और नफ़ा नुकसान तो अपनी जगह पे है। आप सबसे पहले ये देखें कि वो लोग जो दुनिया की आबादी के 1% में आते हैं, क्योंकि ये 1% के हिसाब से सऊदी गवर्नमेंट कोटा देती है हर मुल्क को, और उस हिसाब से उन लोगों को देखें, वो बेचारे जो इस साल 1 साल से पूरा वो अपना इंतज़ार करते हैं, वो हज नहीं कर सकेंगे। ये नुकसान तो कोई भी इसको पूरा नहीं कर सकता। और अगले साल इसमें से भी अगर आप देखें तो गवर्नमेंट के पास जो कोटा है उसमें से 1,20,000 में से 10% से 12% ऐसे लोग होते हैं, या तो रिपीट उनकी एप्लीकेशन होती है या ओल्ड एज, और अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, अगले साल मौका दे। तो किसने अगला साल देखा है? तो ये नुकसान तो कोई भी पूरा नहीं कर सकता। जहाँ तक अगर आप इसका कहें हमारे हज के हिसाब से, तो अब गवर्नमेंट ने क्योंकि लाइसेंस इशू नहीं किए थे और सऊदी गवर्नमेंट भी बार बार मना कर रही थी, तो लोगों ने कोई अपने एज सच बुकिंग्स नहीं और ना बुकिंग कर सकते हैं जब तक कि गवर्नमेंट का लाइसेंस ना हो। तो लोगों से तो किसी ने प्राइवेट सेक्टर में ना पैसे लिए ना किसी को बुकिंग की। जहाँ तक अपने आप के जो पैकेज जो बनाते हैं उस हिसाब से उसको सेव करने के लिए बाज़ अपने डेट्स के हिसाब से कोई एडवांस दे के एयरलाइनों से ब्लॉक ले लेते हैं या वहाँ पे होटल्स को बुक किया होता है। बिल्कुल। तो ये तो रिफंड हो जाएंगे। होटल्स वहाँ पे जो अच्छे 4 स्टार 5 स्टार होटल है वो तो रिफंड मिल जाएंगे, वो रिफंड मिल जाएंगे। एयरलाइनों से यहाँ तकलीफ है पैसे मिलने में, और वहाँ पे एक मकतब बुक करने के लिए कुछ लोग उसमें पैसे पहले देने पड़ते हैं, क्योंकि बाद में वो मकतब मिलने मुश्किल हो जाते हैं। वो 100 रियाल नॉन रिफंडेबल होता है, वो मुझे लगता है वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। होटल्स जो 4 स्टार 5 स्टार है उनके तो रिफंड हो जाएंगे, ये जो बिल्डिंग्स हैं इनमें रिफंड मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अच्छा नईम साहब, इस सारे सिलसिले में जो ट्रैवल एजेंट्स हैं, जो एजेंसीज हैं, इनको कितना नुकसान होगा? अगर आप देखें तो टोटल ये 5,30,000 का गवर्नमेंट ने ये पैकेज बनाया था। अच्छा। और उस हिसाब से लगा लें, ये $3,000 के हिसाब से आप लगाएं तो ये $1 बिलियन के करीब की ये मार्केट बन जाएगी तकरीबन। ये है उसमें से 60% जो है अगर आप देखें तो ये सऊदी अरब चली जाती है पेमेंट, जो प्राइवेट सेक्टर में कर रहे होते हैं। बाकी 40% जिसमें से 20% पाकिस्तान में रह जाता है। उसमें मुख्तलिफ खाली ये ट्रैवल एजेंट ही से जुड़े हुए नहीं हैं, इससे जुड़े हुए प्रिंटिंग है, इवेंट मैनेजमेंट है, एडवर्टाइजमेंट है, बहुत सारे और डिपार्टमेंट हैं या और कारोबार हैं इससे जुड़े हुए हैं। और 20% तकरीबन एयरलाइन महकमे हैं। तो ये बताइएगा कि कितने अंदाजन वर्कर्स होते हैं और अब कितने लोगों की बेरोजगारी का खदशा है, कितना नुकसान होगा इन लोगों का? देखिए, अभी तक तो ट्रैवल एजेंसीज तकरीबन 70% से ज़्यादा अपने स्टाफ्स को फारिग कर चुके हैं, और जितने हज ऑर्गेनाइज़र थे तकरीबन सारे वो ट्रैवल एजेंट ही हैं और हज ऑर्गेनाइज़र भी हैं। और उन्होंने कुछ इसमें से रखे हुए थे, क्योंकि हर 50 हुजाज के ऊपर 1 से 2 उनको वर्कर लेके जाने पड़ते हैं, और वहाँ जाके भी उनको लोकल लैंग्वेज बोलने वाले वर्कर रखने पड़ते हैं जो इनकी देखभाल करते हैं।
تو اب 1 سال کے لیے تو آپ سمجھ لیں کہ اگلے سال پہ یہ بات گئی تو وہ تقریباً وہ بھی سب اپنی نوکری سے فارغ ہی ہو جائیں گے. لیکن نعیم صاحب، جب ایک آپشن تھا کہ اسٹیٹ بینک کی جو ایک فیسلٹی ہے لون فراہم کرنے کی، آپ نے وہ لینے کی بجائے لوگوں کو فارغ کر دیا، یہ آپشن بھی تو استعمال کیا جا سکتا تھا. جی بالکل، وہ لون تھا جو واپس کرنا تھا 3 مہینے بعد، اور اس کی جو شرطیں اسٹیٹ بینک نے دیں، بینکوں نے اس کو نہیں پورا کیا. بینک وہ چیزیں مانگ رہے ہیں جو ٹریول ایجنٹ پورا نہیں کر سکتے، اور نہ وہ کو لکھ کے دیتے ہیں. وہ بار بار اسٹیٹ بینک کہتا ہے جی آپ ان کے نام لا کے دیں جو منع کر رہے ہیں. یہ ہم سے اپلیکیشن ہی وصول نہیں کرتے، کولیٹرل مانگ رہے ہیں، ایسی چیزیں مانگ رہے ہیں جو چیزیں کمپلیٹ بھی کر دی ہیں، یہ اس کو اس حساب سے پورا کر کے نہیں دے رہے. اور بار بار ہم نے اسٹیٹ بینک سے بھی اپیل کی ہے، ہم نے زلفی بخاری صاحب سے بھی بات کی ہے وہاں پہ کہ جی اس مسئلے کو حل کروائیں، لیکن ابھی تک کوئی اس میں ہوا نہیں، کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوا. اور اب تو یہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ دیکھیں اب یہ ہمارا وہ نہیں رہ گیا ٹائم کہ ہمیں لون پہ ہو. یہ بعض ٹریول ایجنٹ ایسے ہیں، وہ اس کاروبار سے جڑے لوگ ہیں، ان کو اب گرانٹ کی طرف ضرورت ہے کہ گرانٹ دی جائے، اور گرانٹ بھی اسی پیٹرن میں جس طرح سے اگر آپ کو یاد ہو کہ محرم کے وقت میں آگ لگی تھی بولٹن مارکیٹ میں، اور کراچی چیمبر نے وہاں پہ مارکیٹیں دوبارہ بنائی، لوگوں کے کاروبار کھڑے کرنے میں مدد دی. تو ٹورزم ایک سیکٹر ایسا ہے کہ جو ایک بیک بون ہوتا ہے ساری دنیا کے اندر، اور اگر آپ اس کو اس وقت سپورٹ نہیں کریں گے تو آپ فیوچر میں دیکھیں کیسے یہ ان باؤنڈ ٹورزم یا آؤٹ باؤنڈ ٹورزم چلے گا. اچھا نعیم صاحب، اب آگے آنے والے 3 مہینے یا 6 مہینے آپ کو آپ کی انڈسٹری کے حوالے سے کیسے لگ رہے ہیں؟ اچھا وقت دکھ رہا ہے آپ کو یا نہیں دکھ رہا؟ دیکھیں، یہ سول ایویشن نے ابھی ایک نوٹم ایشو کیا تھا کہ جی ایئر لائن ان باؤنڈ آؤٹ باؤنڈ دونوں شروع ہو جائیں گی، لیکن رات کو پھر اس کی کلیریفیکیشن آ گئی کہ جی صرف یہاں سے آپ جا سکتے ہیں، وہاں سے آنے کا وہ ایمبیسی کے ذریعے ہی کنٹرول ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر کوئی نئے جانے والے ہیں وہ کس حالت میں یہاں سے جائیں گے کہ وہاں جا کے وہ ایمبیسی کے ذریعے ہی ان کو پھر لائن میں لگنا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ مشکل ہے، مشکل کام ہے یہ. نہیں، جب تک اس کو وہاں بیٹھے ہوئے لوگ جو ایمبیسی کے ذریعے ان کو کنٹرول کر رہے ہیں وہ جب تک نہیں ختم ہوگا تو یہ کاروبار نہیں صحیح ہو سکتا. اور اس صورتحال میں آپ کو کسی قسم کی سپورٹ بھی نہیں مل رہی، آپ یہ کہہ رہے ہیں. اسی معاملے سے جڑی ایک اہم خبر بھی اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں. وزارت مذہبی امور کا پاکستانی حجاج کرام کی واپسی کا فیصلہ یہ سامنے آیا ہے، اور فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ رکوم کی واپسی کے لیے طریقہ کار کا اعلان بھی جلد کیا جائے گا. ذوالقرنین اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ذوالقرنین اقبال، کب تک یہ اعلان متوقع ہے کہ کر دیا جائے گا کہ رقم کیسے واپس کرنی ہے؟ دیکھیے، وزارت مذہبی امور اس وقت سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی ہے کہ حجاج کو رقم واپسی کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا اختیار کیا جائے، اور اس حوالے سے مختلف آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے. جیسے کیونکہ رقم سب لوگ بینک ڈرافٹ کے ذریعے بینک میں جمع کرواتے ہیں، تو واپسی کے لیے طریقہ کار کیا ہوگا؟ یا ان کو ایک ڈرافٹ کی صورت میں ملے گا، یا وہ کیش پہ ڈرا کرا سکیں گے، یا انہیں چیکس دیے جائیں، ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کیے جائیں. ان تمام چیزوں کے اوپر غور کیا جا رہا ہے، اور جو بھی سولوشن اس حوالے سے وزارت مذہبی ملک کا کہنا ہے کہ آئندہ 2 سے 3 دن میں نکال لیا جائے گا، اور تمام جو حجاج جنہوں نے پیسے جمع کروائے ہیں عازمین، ان کو بذریعہ SMS آگاہ کر دیا جائے گا کہ وہ کس طریقے سے رابطہ کر کے متعلقہ بینکوں سے. یہ حکمت عملی ہوگی. معاملے کی تفصیل کے لیے آپ کا شکریہ ذوالقرنین، آپ نے اپڈیٹ کیا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے خونی کھیل کی. ذکر اب خونی اپلیکیشن کا. جی ہاں، ٹک ٹاک ہو یا پب جی، یہ دونوں ہی انسانی جانیں نگل رہی ہیں. نوجوان ان کے عادی بن کر اپنی جان ہلاکت میں ڈال رہے ہیں. خودکشیوں کا رجحان بڑھ رہا ہے. لاہور میں پب جی گیم کھیلنے سے روکنے پر آج ایک اور نوجوان نے خود کو پنکھے سے لٹکا کر خودکشی کر لی. جب اہل خانہ نے 16 سالہ ذکریہ کی لاش دیکھی تو اس وقت بھی اس کے بستر پر موبائل پڑا تھا جس پر پب جی گیم چل رہی تھی. لاہور میں 4 دن میں یہ خودکشی کا دوسرا واقعہ ہے، اور اس سے قبل 20 سالہ ایک اور نوجوان نے بھی والدین کی جانب سے پب جی سے روکنے پر خودکشی کی تھی. دوسری جانب ناظرین، ٹک ٹاک بھی خونی ایپ بن چکی ہے، اور پاکستان میں گزشتہ 10 ماہ میں 8 افراد ٹک ٹاک ویڈیو بناتے ہوئے ہلاک ہوئے ہیں. 2 روز قبل کراچی کا 17 سالہ تنویر والد کی پسٹل کنپٹی پر رکھ کر ٹک ٹاک ویڈیو بنا رہا تھا کہ گولی چلنے سے موقع پر ہی ہلاک ہو گیا. اس سے قبل 21 اپریل کو لانڈھی میں پٹری پر ٹک ٹاک بنانے کے دوران ٹرین کی ٹکر سے نوجوان ہلاک ہوا، جبکہ 10 اپریل کو لودھرا میں پستول سے گولی چلانے کی ایکٹنگ میں 18 سالہ نوجوان سے گولی چل گئی. امیر حمزہ موقع پر ہی دم توڑ گیا.
गुज़श्ता साल की बात करें तो 29 दिसंबर को सियालकोट में 3 कमसिन दोस्तों के टिकटॉक वीडियो बनाने के दौरान गोली चली। फर्स्ट ईयर का तालिब इल्म अम्मार हैदर जान से गया। 26 सितंबर 2019 को कराची की 20 साला फिजा पिस्तौल के साथ वीडियो बनाते हुए गोली चल जाने से हलाक हुई। जबकि 17 सितंबर 2019 को टिकटॉक स्टार दानियाल 3 दोस्तों के साथ कार हादसे में हलाक हुआ। तीनों दोस्त गाड़ी के स्पीड मीटर की टिकटॉक वीडियो बना रहे थे। 31 दिसंबर 2018 को भी फैसलाबाद में टिकटॉक के लिए वीडियो बनाते हुए गोली लगने से 8वीं जमात का तालिब इल्म चल बसा। यहाँ मैं आपको ये भी बताती चलूं कि गुज़श्ता साल टिकटॉक पाकिस्तान में सबसे ज्यादा डाउनलोड की जाने वाली सोशल मीडिया ऐप रही है और ये कितनी खतरनाक साबित होती जा रही है ये आपके सामने है। बात करने के लिए राबिया अजफर निज़ामी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, IT एक्सपर्ट हैं और MP हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी। राबिया साहिबा, मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहती हूँ कि ये ऐप इतनी खतरनाक है, ये पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से चल रही है, हर बच्चा मोबाइल में इसको इस्तेमाल कर रहा है, हर नौजवान इसको इस्तेमाल कर रहा है, क्या पाकिस्तान में ये ऐप अगर खतरनाक है तो बैन नहीं हो सकती या इसके ऊपर कोई फिल्टर कुछ ऐसा काम नहीं हो सकता पाकिस्तान के अंदर? शुक्रिया, आपने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और हम ऑब्वियसली वक्त के साथ जैसे जैसे गुजरते जा रहा है वक्त, उसमें हम देखते जा रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी के अंदर टेक्नोलॉजी की जो इंटीग्रेशन है डिफरेंट फॉर्म्स के अंदर, मोबाइल फ़ोन हो गया या डिफरेंट किस्म के और गैजेट्स और डिवाइसेस की सूरत में बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है वो किरदार। आज हम टिकटॉक की बात करें, कुछ अर्से पहले ब्लू व्हेल करके कोई गेम था, प्लस आप आज अभी आप इंट्रो में आपने PUBG गेम की बात की, तो किसी भी चीज़ को बंद कर देना या बैन करना मेरा नहीं ख्याल के इस मसले का हल है। आज आप टिकटॉक बंद कर देंगे तो शायद कल कोई और ऐसी एप्लीकेशन आ जाएगी जो कि लोग डाउनलोड करेंगे और उसको यूज़ कर रहे होंगे। असल में जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि हमारे अंदर एक एडवेंचरिज्म जो आप कह सकते हैं वो बढ़ता चला जा रहा है। हम जो नॉर्म्स हैं ज़िंदगी के उससे हटते चले जा रहे हैं। जैसे पहले आपने बात की इंट्रो में कि डिफरेंट किस्म के इश्यूज़ हैं जो कि स्क्रीन टाइम बढ़ने की वजह से लोग सुसाइड अटैक्स कर रहे हैं, जैसे आपने शुरू में टीनेजर्स का जिक्र किया। तो मैं ज़रूर बताना चाहूँगी कि देखें एक मुतवातिर एक स्टडी होती आ रही है और अब तो बहुत सारे हमारे पास ऐसे रेफरेंसेस हैं जो ये बिल्कुल एविडेंटली बताते हैं कि जो आपके स्क्रीन टाइम है, अगर एवरेज वो किसी भी सूरत में, चाहे वो बेसिकली गेम की सूरत में है या सोशल मीडिया के ऊपर इंटरेक्शन की सूरत में है, अगर वो एवरेज पर डे 4 to 5 आवर्स की है तो सर्टनली वो बच्चा या बच्ची एक ऐसे होल में चला जाता है जिसमें हम कहते हैं कि वो डिप्रेशन की जोन में जा सकता है और फिर अल्टीमेटली सुसाइड के अटेम्प्ट्स की तरफ बढ़ सकता साहिबा, है। अब चूंकि पाकिस्तान IT में भी इतना काम कर रहा है, इतनी तरक्की कर रहा है, ऐसे में हो क्या सकता है, वे आउट क्या है इसका? देखिए, इसका सबसे बेहतर तरीका ये है कि जो मैं सिर्फ एक एलिमेंट पिछले जवाब में कंप्लीट करना चाहूँगी, 70% रेशो बढ़ जाता है अगर आपने अपने स्क्रीन टाइम को कंट्रोल नहीं किया। तो आपका जो सेकंड सवाल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें करना क्या चाहिए। डेफिनेटली हमें बेसिकली ये वापस उस तरफ आना है कि जहाँ पे फ़िज़िकल इंटरेक्शन, यानी कि बच्चों का आपस में दूसरे बच्चों से मिलना जुलना जो है उसको इनकरेज करने की ज़रूरत है। आपकी सोशल एक्टिविटीज़ हो गई, आपका स्पोर्ट्स हो गया, हम स्पोर्ट्स से, फिजिकल स्पोर्ट्स से, यानी कि मोबाइल जो बच्चों के हाथ में दिया उसी मोबाइल को बच्चों के हाथ से दूर करना होगा, उनकी फिजिकल एक्टिविटीज को बढ़ाना होगा। डॉक्टर मोइस माहिर नफ्सियात हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ऐसी क्या अट्रैक्शन है ये स्क्रीन टाइम के अंदर, इन एप्लीकेशंस के अंदर, जो इंसान की साइकी को इस हद तक मुतासिर करती हैं कि जान तक चली जाती है? क्या किरदार अदा करना चाहिए वालिदैन को इसमें? पहली कुछ चीज़ ये कि साइकी क्या है। देखिए, जब इंसान की अपनी ज़ात में कोई कामयाबी नहीं होती या वो माशरे में एक मकाम नहीं बना सकता या वो पॉपुलर नहीं होता, तो वो कोई ऐसा काम करता है जिससे वो पॉपुलैरिटी बढ़े। फॉर एग्जाम्पल, इस नौजवान की जब आप बात कर रहे हैं जिसने गन अपने सर पे रखी, टिकटॉक बनाते, वो क्या चाह रहा था? जाहिर है वो फेमस होना चाह रहा था ना। वो चाह रहा था कि उसके दोस्त बने, लोग उसे बहादुर समझे, डेयरिंग वाली बात होगी। तो इस वजह से ये नफ्सियात उन लोगों में ज्यादा होती है जो जिंदगी में बज़ाहिर कुछ नहीं कर सकते। पहला सवाल ये है कि अगर गन घर में थी तो बाप की जिम्मेदारी क्या होती है कि उस गन को लॉक इन की में रखे। अगर उसने किसी और से ली है तो उसकी जिम्मेदारी क्या थी? असल में कुछ थोड़ा सा नफ्सियात समझे बहैसियत कौम का। इसमें किसी फर्द या अफराद की बात नहीं है। कौम क्या है हमारी? हम, पहली बात,
ہم وہ قوم ہے جو کبھی بر وقت فیصلہ نہیں کرتی، نہ ہماری حکومتیں فیصلہ کرتی ہے. آپ FIA سائبر کرائم میں چلے جائیں، وہ وہاں پہ آئے پریشان ہیں، ان کے سر پہ اتنا کام ہے، کوئی مزید سٹاف نہیں آتا. لوگوں کے FIA کرائم برانچ میں کیسز ہے، FIA میں سائبر کرائم کیسز ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. سیکنڈلی ہمارے پاس اتھارٹی تو آتی ہے نہیں، ہمارے پاس طاقت آتی ہے. ایک نوجوان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ کسی کو مکہ مار سکتا ہے، مگر اسے یہ احساس نہیں ہے کہ ہمیشہ طاقت کے ساتھ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، کوئی موبائل فون ہے، کوئی آپ کے پاس پیسہ ہے، کوئی گن ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب 17 سال کا 18 سال کا بچہ، اس کی نفسیات ابھی اتنی مضبوط ہی نہیں کہ رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرے. ایسے میں جس کو ان پر نظر رکھنی چاہیے والدین، ان کا کیا کردار بنتا ہے؟ ان کی نفسیات کو پختہ کرنے کے لیے ان کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ کو بتا دوں، مغرب میں 8-10 سال کا بچہ اپنے باپ کی گاڑی صاف کرتا ہے سنڈے کے دن، تو باپ اس کو کوئی $1 دیتا ہے. تو اصل میں تربیت یہاں سے شروع ہوتی ہے معاشرے میں کہ ماں باپ بچے کو احساس ذمہ داری کب سے دیتے ہیں. آپ نہیں دیتے بچے کو احساس ذمہ داری. میں موٹر سائیکل پہ دیکھتا ہوں نوجوانوں کو جن کی عمر نہیں ہے موٹر سائیکل چلانے کی، نہ ان کے پاس لائسنس ہے، وہ گھر سے موٹر سائیکل کیسے نکالتے؟ تو ماں باپ کا فرض ہے نا کہ چیک کرے کہ میرا بیٹا موٹر سائیکل لے کے کیسے گیا باہر. تو جب عوام ہی پوری ایسی ہو، وہ بڑی خوبصورت بات میں کہنا چاہ رہا ہوں اس حوالے سے کہ ہم لا علاج قوم ہے، اور میں 45 سال ہو گئے اس قوم کو سکھاتے ہوئے کہ دماغ کیسے استعمال کرنا ہے. آپ یقین کیجئے کہ 45 سال میں نے اپنا سر پیٹ لیا ہے. رابعہ صاحبہ سے پوچھتی ہوں. رابعہ صاحبہ، یہ ایک ڈیجیٹل ورلڈ ہے، بچے سے موبائل چھین لینا، ٹیب چھین لینا، اس کو سے دور کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. لیکن ایسا کیا ہو سکتا ہے IT کے نظام میں، ان اپلیکیشنز میں کیا کوئی فلٹر لگ سکتا ہے؟ کسی طریقے سے اس کو فلٹر کرنے کے بعد ایسا بنایا جا سکتا ہے یہ خطرناک نہ ہو ایپ کسی کے لیے؟ دیکھیں، ہر چیز کا زیادتی جو ہے نا وہ غلط ہے. تو آپ نے بالکل اچھی بات کی کہ کسی بھی چیز کو بند کر دینا جیسے ہے وہ اس کا مسئلے کا حل نہیں ہے. میرے حساب سے دیکھیں بہت سارے ایسے ٹولز اویلیبل ہیں، اور میں نے خود اپنے ٹین ایجر بچوں کا بیسکلی اسکرین ٹائم کو ٹولز کے تھرو کنٹرول کیا. اور میں سمجھتی ہوں ٹھیک ہے کہ ہمارے یہاں لٹریسی کم ہے، ہر پیرنٹ یا ہر والدین یہ اس طرح کی ٹولز اور ٹیکنالوجیز کو یوز کرنا نہیں جانتے. چونکہ میں IT سے بلانگ کرتی تھی تو میں نے ڈفرینٹ ٹائپس آف گیمز ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے ریسٹرکشن لگائی ہوئی تھی، اسکرین ٹائم کے اوپر ریسٹرکشن لگائی ہوئی تھی کہ 12 بجے کے بعد لیپ ٹاپ یوز نہ کر سکیں وہ اپنا. اسی طریقے سے کہ وہ ایک اسٹڈی آور، یعنی کیونکہ ہم ٹیکنالوجی کی زندگی ہمارے ارد گرد ہر چیز میں ہے، ہم آن لائن لرننگ کی بات کریں اور دوسری طرف ہم کہیں کہ جی ٹولز کو بند کر دیا جائے یا اسکرین ٹائم کو کم کر دیا جائے، تو یہ پاسبل نہیں ہے. تو ہمیں موبائل چھیننا زیادہ مشکل ہوگا بچے. ڈاکٹر صاحب ایگزیکٹلی تو ہمیں کوئی بیچ کا راستہ انگیج کرنا ہے، ہمیں اٹینشن کو ڈائیورٹ کرنا ہے. جب آپ لوگوں کو، بچوں کو انگیج نہیں کریں گے آلٹرنیٹ ایکٹیویٹیز کے اندر، ان کے ساتھ فیملی ٹائم اسپینڈ نہیں کریں گے. ایک تو یہ کہ بچوں کی سوشل ایکٹیویٹیز، دوسرا یہ کہ والدین کو اسکرین ٹائم کے اوپر نظر رکھنی ہوگی کہ بچہ کتنے وقت موبائل استعمال کر رہا ہے اور کیا استعمال کر رہا ہے. رابعہ صاحبہ آپ کا، ڈاکٹر معیز صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام سے کل پھر ملاقات ہوگی.